بسم الله الرحمن الرحيم. تو پہلا گناہ جس کو معمولی سمجھا جاتا ہے ہمارے سماج میں بیوی بیوی کے تعلقات میں وہ یہ ہے کہ جو ہے بیوی کا اپنے شوہر کو ہم بستری سے انکار کرنا، اپنے شوہر کو اپنے نزدیک آنے سے انکار کرنا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جامعہ صغیر کے اندر یہ روایت آتی ہے، آپ نے فرمایا جب شوہر اپنے بیوی کو بلائے، ہم بستری کے لیے بلائے، تو عورت پر واجب ہے کہ وہ فوراً اس کی بات مان لے، سوائے شرعی عذر کے وہ انکار کر سکتی. شرعی عذر، ایسی کوئی مجبوریاں جس کی وجہ سے مجبور ہے الگ بات ہے، لیکن شرعی عذر نہیں ہے. تو آپ فرماتے ہیں وہ خاوند کی فوراً خاوند کے جو ہے بات کو مان لے، خواہ وہ اونٹ کے کجاوے پر کیوں نہ بلا رہا بیٹھا ہوا ہو. اونٹ کا کجاوہ مطلب اس کی زین جس سے بیٹھتا ہے انسان، اس پہ بلا رہا ہو تو اس کو جانا پڑے گا، اس کو انکار نہیں کر سکتی ہے. اس معاملے کو خواتین جو بیویاں ہیں جو اپنے شوہر کا حق دینا چاہتی ہے، اس بات کو یہ مد نظر رکھے، اس لیے کہ جب اس معاملے میں رسول اللہ فرمارے کوتاہی ہوتی ہے نا، شریعت نے کیوں اہمیت دی اس بات کو، اس میں کوتاہی ہوتی ہے تو انسان پھر دوسری جگہ خواہشات پوری کرنے کی کوشش کرتا ہے، پھر وہ برداشت نہیں ہوتا ہے عورت، یا پھر وہ سوچتا ہے کہ یہ بیوی تو میری راضی نہیں ہوتی، اس کی اپنی مرضی ہوتی ہے. اس معاملے غیر شرعی بنیادوں پر انکار کرنا، یوں ہی انکار کرنا یا اپنی ضد پر اڑ جانا، یہ بہت سنگین جرم ہے. دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری کی روایت، آپ نے فرمایا جب شوہر اپنی بیوی کو ہم بستری کے لیے بلائے اور بیوی انکار کر دے اور شوہر اپنی بیوی سے ناراضگی کی حالت میں سو جائے تو ساری رات، اور اگر وہ سوتا رہے ساری رات اگر ناراض رہے تو اس عورت پر صبح تک کے لیے فرشتے لعنت بھیجتے رہتے ہیں، فرشتے بددعائیں بھیجتے رہتے ہیں جو عورت اس طرح سے کرے. ٹھیک ہے.